أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات. أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. اور اللہ ہی نے بنائی ہیں تمہارے لیے تمہاری ہی جن سے بیویاں، پھر عطا کی ہیں تمہیں تمہاری بیویوں میں سے بیٹے اور پوتے، اور کھانے کو دی تمہیں پاکیزہ چیزیں، تو کیا پھر بھی یہ لوگ باطل پر ایمان لاتے ہیں اور اللہ کی نعمتوں کا انکار کرتے ہیں؟ اور اللہ ہی نے تمہارے لیے تمہاری سہجاتی پتنیاں بنائی، اور تمہاری پتنیوں سے تمہارے لیے پتر اور پوتر پیدا کیے، اور تمہیں اچھی پاک چیزوں کی روزی پردان کی، تو کیا یہ مِتھیا کو مانتے ہیں اور اللہ کے انوگرہ ہی کا انہیں انکار ہے؟ اللہ تمہادیر سب جاتیر مدھے ہتے ہی تمہادیر جوڑا سرشتی کرے چھین، اور تمہادیر جنے تمہادیر جوڑا ہے کہ پتر پوترا دی بانیے چھین، اور تمہادیر اتکرشتے رجک دیے چھین، تب او کی تارا بھتی ہین باطل جنی سیر اوپر ایمان پوشن ایمان پوشن کر بے، اور اللہ ہر انوگرہ تارا اسویکار کر بے. قرآن سورۃ النحل چیپٹر 16 ورس 72. Allah has given you mates from among yourselves and has produced for you from your mates children and grandchildren, and has provided you with good things. Will they then believe in falsehood and refuse Allah's favor? والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات. أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. صدق الله العظيم.